حماد کی زندگی ہمیشہ معمول کے مطابق گزرتی رہی تھی، مگر میرو سے پہلی ملاقات نے اس کی دنیا بدل دی۔ وہ محلے کی لڑکی تھی، خاموش مگر معصوم، اور ہر بات میں ایک خاص چمک لیے ہوتی۔ حماد جو عمر میں میرو سے 15 سال بڑا تھا، اس کی معصومیت اور سادگی سے دلکش ہو گیا۔ پہلے دن جب وہ اس کے سامنے آیا، میرو کی آنکھوں میں ایک عجیب سا خوف اور دلچسپی تھی، مگر حماد نے اس کے خوف کو محبت میں بدلنے کا عہد کیا۔ شروع میں حماد نے محتاط انداز اپنایا، اس نے میرو کے ساتھ محض دوستانہ بات چیت کی، مگر وقت کے ساتھ میرو کی ہنسی، اس کے بے ساختہ انداز اور ہر چھوٹی بات نے حماد کے دل پر گہرا اثر ڈالا۔ میرو بھی آرام آرام سے اس پر اعتماد کرنے لگی، مگر عمر کے فرق کو محسوس کر رہی تھی۔ حماد نے اسے ہر لمحے یقین دلایا کہ محبت عمر کی محتاج نہیں ہوتی، بس دل کی ضرورت ہے۔ ایک دن حماد نے میرو کو پکڑ کر ساحل کی طرف چلنے کو کہا۔ وہ خاموشی کے ساتھ اس کے پیچھے چلی گئی۔ سمندر کی لہریں نرم انداز سے ٹکراتی رہی تھی اور ہوا میں نمک کی خوشبو رقص کر رہی تھی۔ حماد نے میرو کا ہاتھ تھاما اور کہا، تمہارے بغیر یہ دنیا ادھوری لگتی ہے۔ میں تمہیں صرف دوست کے طور پر نہیں دیکھ سکتا۔ میرو کی آنکھیں نم ہو گئی، دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، مگر وہ چپ رہی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ عمر کا فرق انہیں ایک عجیب چیلنج دے رہا ہے۔ میرو نے آخر کار اپنی آنکھیں اٹھا کر حماد کی طرف دیکھا اور کہا، میں بھی تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، مگر ہمیں سوچنا ہوگا کہ لوگ کیا کہیں گے۔ حماد نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے کر کہا، ہماری محبت کسی رائے سے نہیں رکے گی، بس ہمارا دل ساتھ ہے، بس یہی کافی ہے۔ میرو کی آنکھوں میں آنسو اور خوشی کے آنسو ایک ساتھ تھے، اور وہ پہلی بار دل کی گہرائی سے حماد کے قریب آ گئی۔ چند دن بعد حماد نے میرو کے والدین سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ میرو کی والدہ نے پہلی مخالفت کی، مگر حماد کی مخلصی اور میرو کے سکون نے ان کا دل بدل دیا۔ والد نے بھی آخر کار کہا، اگر تم دونوں ایک دوسرے کے لیے سچے ہو تو عمر کا فرق کوئی رکاوٹ نہیں۔ یہ سن کر حماد اور میرو نے ایک دوسرے کو مضبوطی سے پکڑ لیا اور ایک نیا آغاز کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب حماد اور میرو کی محبت کو ہر روز نئے رنگ ملنے گئے۔ حماد نے میرو کے لیے چھوٹے چھوٹے سرپرائز رکھنا شروع کیے، اور میرو نے بھی اپنے انداز سے حماد کی زندگی میں خوشی بھری۔ مگر ایک دن اچانک میرو کی صحت خراب ہوئی۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اس کا علاج طویل اور نازک ہے۔ حماد نے ہر لمحہ اس کے ساتھ گزارنا شروع کیا، دن رات اس کا خیال رکھا اور میرو کی ہمت بڑھائی۔ اس لمحے حماد کی محبت کی حقیقت سامنے آئی کہ یہ محض لفظ نہیں بلکہ عمل بھی ہے۔ میرو نے آہستہ آہستہ صحت پائی اور حماد کے بغیر زندگی کا تصور بھی مشکل لگنے لگا۔ دونوں نے اپنی دل کی آواز سن کر اپنے مستقبل کا فیصلہ کیا، اور ایک خوبصورت شام جب سورج اپنی سنہری روشنی سمندر پر بکھیر رہا تھا، حماد نے میرو کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کے لیے پروپوز کیا۔ میرو نے مسکرا کر کہا، ہاں بس تمہارے ساتھ ہمیشہ۔ اب حماد اور میرو نہ صرف عمر کے فرق کو ایک چیلنج کے طور پر دیکھتے تھے، بلکہ اسے اپنی محبت کی طاقت بنانے لگے۔ ان کے دل ایک دوسرے کے لیے دھڑکتے رہے، ہر دن نئی خوشی اور ہر لمحہ ایک دوسرے کی قدر کے ساتھ گزرتا رہا۔ حماد اور میرو کی زندگی میں ہر دن ایک نیا تجربہ لے کر آتا۔ ایک دوسرے کی خامیوں کو سمجھنا اور حسن کو قدر دینا ان کی محبت کا حصہ بن گیا۔ ایک صبح حماد نے میرو کو ایک چھوٹا سا باغ لے جانے کا فیصلہ کیا، جہاں ہر طرف رنگ برنگی پھول کھلے ہوئے تھے۔ میرو نے پہلی بار محسوس کیا کہ آپ کی محبت صرف الفاظ نہیں بلکہ لمحوں میں چھپی چھوٹی چھوٹی باتوں سے بھی جھیل جاتی ہے۔ حماد نے اس کے ہاتھ تھام کر کہا، دیکھو ہر پھول کی اپنی خوشبو ہے، اور ہماری محبت بھی کچھ ایسی ہی منفرد ہے، کچھ دھوپ میں کبھی چھاؤں میں، مگر ہمیشہ زندہ رہے گی۔ میرو نے سر ہلاتے ہوئے کہا، تمہاری باتوں میں جادو ہے حماد، اور میں چاہتی ہوں کہ یہ جادو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے۔ چند دن بعد حماد نے میرو کے لیے ایک سرپرائز رکھا۔ اس نے میرو کے پسندیدہ گانے کا بندوبست کیا اور چھوٹے چھوٹے تحائف تیار کیے۔ میرو کی خوشی دیکھ کر حماد کا دل خوشی سے بھر گیا۔ میرو نے کہا، تم میری زندگی کے ہر لمحے کو خاص بنا دیتے ہو، تمہارے بغیر سب کچھ ادھورا لگتا ہے۔ حماد نے اسے قریب کھینچ کر کہا، اور تم میرے بغیر کچھ نہیں، تم میری زندگی کی روشنی ہو۔ اس دن کے بعد دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ اور مضبوط تعلق قائم کیا، کوئی لمحہ ضائع نہ ہونے دیا۔ ایک دن اچانک میرو کو اپنے کیریئر کے حوالے سے ایک بڑی پیشکش ملی، مگر وہ پریشان تھی کہ حماد کیا سوچے گا۔ حماد نے اسے پرسکون انداز میں کہا، میں تمہیں کبھی روک نہیں سکتا، تمہارے خواب تمہارے ہیں اور میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، چاہے تم دور بھی جاؤ۔ میرو کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، مگر وہ خوش تھی کہ اس کے خوابوں کے ساتھ حماد بھی ہے۔ دونوں نے فیصلہ کر لیا کہ محبت کے ساتھ احترام اور خوابوں کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے، اور وہ ایک دوسرے کو وقت اور آزادی دیتے ہوئے اپنے رشتے کو مضبوط کر رہے تھے۔
حماد اور میرو کی زندگی میں ایک اور نیا موڑ آیا جب حماد کو اپنے کام کے سلسلے میں ایک شہر دور جانا پڑا۔ میرو پہلے تو خوف زدہ ہوئی کہ دوری سے رشتہ کمزور ہو جائے گا، مگر حماد نے ہر روز فون اور ویڈیو کال کر کے ذریعے اپنے پیغامات ظاہر کیے۔ میرو نے سمجھا کہ محبت کی طاقت فاصلے میں کم نہیں ہوتی، بلکہ یہ زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ دن گزرتے گئے، دونوں نے ایک دوسرے کی کمی کو محسوس کیا، مگر اس کمی نے ان کی محبت کو اور پختہ کر دیا۔ ایک شام حماد نے میرو کو ایک پرانا خط دکھایا جو اس نے میرو کے لیے کئی ماہ پہلے لکھا تھا، لیکن کبھی بھی دینے کا موقع نہیں ملا تھا۔ خط میں حماد نے اپنے جذبات، خوف اور امید سب بیان کی تھی۔ میرو نے پڑھ کر کہا، یہ خط تمہاری محبت کا سب سے خوبصورت ثبوت ہے، میں تمہارے ہر لفظ کو دل سے محسوس کر رہی ہوں۔ حماد نے اسے قریب کھینچ کر کہا، یہ محبت صرف الفاظ میں نہیں بلکہ ہر عمل میں بھی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے۔ اب حماد اور میرو کی محبت صرف دلوں میں نہیں بلکہ ہر عمل، ہر لمحے، ہر چھوٹی چھوٹی چیز میں ظاہر ہو رہی تھی۔ ایک دن حماد نے میرو کو بتایا کہ وہ زندگی کے سب سے بڑے قدم کے لیے تیار ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میرو ہمیشہ اس کے ساتھ رہے، نہ صرف محبت بلکہ زندگی کے ہر لمحے میں شریک ہو۔ میرو نے مسکرا کر کہا، میں بھی ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، اور ہماری محبت ہر چیلنج سے مضبوط نکلے گی۔ اسی لمحے دونوں نے ایک دوسرے کو مضبوطی سے تھام لیا اور یہ عہد کیا کہ عمر کا فرق کبھی ان کے دلوں کی طاقت کو کم نہیں کر سکتا۔ اب حماد اور میرو کی زندگی ایک خوبصورت داستان میں بدل چکی تھی، جہاں ہر دن نیا سبق، ہر لمحہ نئی خوشی اور ہر بات محبت کی نئی شکل لے رہی تھی۔ دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں مستقبل دیکھا، اپنے خوابوں کو ساتھ باندھا اور ہر دن اپنی محبت کو نئے رنگوں سے سجایا۔ اب ان کے درمیان نہ صرف محبت تھی بلکہ احترام، اعتماد اور ہر لمحے کے ساتھ جڑے جذبات کی ایک مضبوط زنجیر بھی تھی۔ حماد اور میرو کی محبت دن بدن گہری ہوتی گئی، ہر لمحہ ایک دوسرے کی موجودگی میں قیمتی لگتا تھا۔ ایک صبح حماد نے میرو کو پہاڑوں کی وادی میں لے جانے کا فیصلہ کیا تاکہ وہ فطرت کی خوبصورتی میں ایک دوسرے کے جذبات کو اور قریب سے محسوس کر سکے۔ میرو نے جب وادی کی طرف قدم بڑھایا تو ہوا کی خوشبو، پتے کی سرسراہٹ اور دور گئے پرندوں کی چہچہاہٹ نے اس کا دل خوشی سے بھر دیا۔ حماد نے اسے آہستہ سے اپنے بازو میں لے کر کہا، یہ دنیا کتنی خوبصورت ہے، مگر تمہارے بغیر یہ سب کچھ ادھورا لگتا ہے۔ میرو کی آنکھوں میں خوشی اور حیرت کی چمک تھی۔ اس نے کہا، تمہارے ساتھ ہر جگہ جادو سا لگتا ہے، جیسے ہر لمحہ خاص ہو گیا ہو۔ حماد نے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا، ہماری محبت ہر لمحے کو خاص بنا رہی ہے، اور یہ صرف آغاز ہے۔ وہ وادی کے کنارے بیٹھ گئے اور خاموشی میں ایک دوسرے کی آنکھوں میں زندگی کے سارے راز دیکھے۔ دن کے ساتھ شام آئی، سورج کی سنہری روشنی نے وادی کو گلابی رنگ میں رنگ دیا۔ حماد نے میرو کی طرف دیکھ کر کہا، تمہارے بغیر میری دنیا کا ہر رنگ بے معنی ہے، تم میری زندگی کی وہ روشنی ہو جسے میں کبھی کھونا نہیں چاہتا۔ میرو نے اس کے چہرے کو ہاتھوں میں لے کر کہا، اور تم میری دل کی ہر دھڑکن میں بس گئے ہو، تمہارے بغیر میں ادھوری ہوں۔ چند دن بعد حماد نے میرو کے لیے ایک خاص دن ترتیب دیا۔ اس نے شہر کے مشہور باغ میں چھوٹے چھوٹے تحفے، پھول اور ایک خط تیار کیا جس میں اس نے اپنے دل کی ہر بات لکھی تھی۔ میرو جب وہاں پہنچی تو اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اس نے پوچھا، یہ سب تم نے میرے لیے تیار کیا؟ حماد نے مسکرا کر کہا، ہاں، تمہاری خوشی میری زندگی کا سب سے قیمتی لمحہ ہے۔ میرو کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر وہ خوشی کے تھے۔ وہ جان گئی کہ حماد کی محبت صرف لفظوں میں نہیں بلکہ ہر عمل میں موجود ہے۔ وہ دن دونوں کے لیے ایک یادگار دن بن گیا، ہر لمحہ، ہر بات میں محبت کی شدت بڑھتی گئی۔ کچھ ہفتوں بعد حماد کو ایک کاروباری سفر کے لیے شہر سے دور جانا پڑا۔ میرو پہلے تو فکر مند تھی کہ یہ دوری ان کے رشتے کو متاثر کر دے گی، مگر حماد نے ہر روز فون اور ویڈیو کال کے ذریعے اپنی محبت کا اور فکر کا اظہار کیا۔ میرو نے محسوس کیا کہ دوری صرف فاصلے کی ہوتی ہے، دل کی قربت اور محبت کی شدت میں کوئی فرق نہیں آتا۔ ایک رات حماد نے ویڈیو کال پر کہا، یہ فاصلہ ہمیں کمزور نہیں کرے گا بلکہ ہماری محبت کو اور مضبوط کرے گا۔ میرو نے مسکرا کر کہا، میں جانتی ہوں تمہارے بغیر یہ لمحے مشکل ہیں، مگر تمہارے الفاظ اور دل کی قربت مجھے حوصلہ دیتے ہیں۔ اس رات دونوں نے ایک دوسرے کے جذبات کو اور قریب سے محسوس کیا۔ ایک دن میرو کے والدین نے حماد کو اپنے گھر بلایا۔ میرو کی والدہ پہلے تو کچھ ہچکچاہٹ محسوس کر رہی تھی، مگر حماد کی مخلصی اور محنت نے ان کا دل جیت لیا۔ والد نے کہا، اگر تم دونوں ایک دوسرے کے لیے سچے ہو تو عمر کا فرق کوئی رکاوٹ نہیں۔ میرو اور حماد نے ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر سر ہلایا۔
اور دل میں سکون محسوس کیا۔ یہ لمحہ ان کے رشتے کے لیے ایک مضبوط بنیاد بن گیا۔ اب حماد اور میرو کے دن خوشیوں، چھوٹے سرپرائز اور محبت سے بھرے ہوئے تھے۔ ایک دن حماد میرو کو بتایا کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ زندگی کے ہر لمحے میں اس کے ساتھ ہو، نہ صرف خوشی بلکہ ہر مشکل میں بھی۔ میرو نے مسکرا کر کہا، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، ہر لمحہ، ہر چیلنج میں۔ حماد نے اس کے ہاتھ تھام کر کہا، ہماری محبت کسی بھی مشکل سے کمزور نہیں ہوگی، ہم ہر رکاوٹ کو پار کر لیں گے۔ یہ لمحہ ان کے رشتے کی سب سے مضبوط یاد بن گیا۔ چند دن بعد میرو نے حماد کے لیے ایک خاص تحفہ تیار کیا۔ اس نے اپنی محبت اور خلوص کو ہر چھوٹی چیز میں چھپا دیا۔ جب حماد نے تحفہ کھولا تو اس کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھی۔ اس نے کہا، تم نے میری زندگی کو جادوئی بنا دیا ہے، تمہارے بغیر یہ دنیا بے رنگ ہے۔ میرو نے سر ہلا کر کہا، تمہاری محبت نے مجھے وہ سکون دیا ہے جو میں نے کبھی محسوس نہیں کیا۔ ان لمحوں میں دونوں کی محبت ایک نئی بلندی پر پہنچ گئی۔ اب حماد اور میرو کی محبت صرف ایک رشتہ نہیں بلکہ ایک داستان بن چکی تھی، جہاں ہر دن نیا سبق، ہر لمحہ نئی خوشی اور ہر بات محبت کی نئی صورت لے رہی تھی۔ دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں مستقبل دیکھا اور اپنے خوابوں کو ساتھ باندھا، اور ہر دن اپنی محبت کو نئے رنگوں سے سجایا۔ ہر لمحہ، ہر بات، ہر چھوٹی چھوٹی چیز میں ان کا رشتہ مضبوط ہوتا گیا، اور وہ جان گئے کہ عمر کا فرق محبت کی شدت کو کبھی کم نہیں کر سکتا۔ ان کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے۔ حماد اور میرو کی زندگی میں ہر دن ایک نیا رنگ لے کر آیا۔ ایک صبح حماد نے میرو کو ایک سنسان مگر خوبصورت جھیل کے کنارے لے جانے کا فیصلہ کیا۔ وہاں پانی کی چمک، درختوں کی سرسراہٹ اور ہوا کی نرمی نے میرو کا دل خوشی سے بھر دیا۔ حماد نے اسے قریب کھینچ کر کہا، یہ لمحہ صرف ہمارا ہے، یہاں دنیا کی کوئی پریشانی ہمیں چھو نہیں سکتی۔ میرو نے آنکھیں بند کر کے کہا، تمہارے ساتھ ہر جگہ جنت لگتی ہے، میں چاہتی ہوں کہ یہ لمحے کبھی ختم نہ ہو۔ حماد نے مسکرا کر کہا، ہماری محبت ہر لمحے کو زندگی دے رہی ہے، ہم ہر لمحے کے ساتھ ایک قریب ہو رہے ہیں۔ اس دن دونوں نے خاموشی میں ایک دوسرے کی موجودگی محسوس کی اور دل کی باتیں بغیر لفظوں کے کہہ دی۔ چند دن بعد حماد نے میرو کے لیے ایک چھوٹا سا کیمپ لگایا۔ رات کے وقت جنگل میں آگ کے ارد گرد بیٹھ کر دونوں نے اپنے خواب، خوف اور مستقبل کی باتیں کی۔ حماد نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ ہماری محبت ہر چیلنج کو جیتے، میں تمہیں کبھی رنجیدہ نہیں دیکھ سکتا۔ میرو نے اسے دیکھ کر کہا، اور میں بھی تمہارے بغیر ادھوری ہوں، تمہارے ہر لمس میں مجھے سکون ملتا ہے۔ رات کے سناٹے میں ان کے دل ایک دوسرے کے ساتھ دھڑک رہے تھے۔ ستاروں کی چمک نے ان کے لمحے کو مزید رونامی بنا دیا۔ ایک دن حماد نے میرو کو بتایا کہ اسے ایک اہم کاروباری موقع ملنے والا ہے، جس کے لیے اسے شہر سے دور جانا پڑے گا۔ میرو نے فوراً کہا، میں چاہتی ہوں کہ تم جاؤ، مگر یہ فاصلے ہمارے رشتے کو کمزور نہ کرے۔ حماد نے اسے یقین دلایا، فاصلے صرف جسمانی ہیں، دل ہمیشہ قریب رہیں گے، میں تمہیں ہر لمحے محسوس کروں گا۔ میرو نے مسکرا کر کہا، میں بھی تمہارے بغیر ادھوری ہوں، اور تمہارے ہر پیغام، ہر کال سے مجھے تمہاری محبت کا احساس ہوتا ہے۔ حماد نے شہر سے واپسی پر میرو کے لیے ایک حیرت انگیز منصوبہ بنایا۔ اس نے ایک چھوٹا سا میلہ ترتیب دیا، جہاں میرو کے پسندیدہ کھانے، گانے اور ہر چیز کا اہتمام تھا۔ میرو جب وہاں پہنچی تو آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے کہا، یہ سب تم نے میرے لیے کیا؟ حماد نے سر ہلا کر کہا، تمہاری خوشی میری زندگی کا سب سے بڑا تحفہ ہے، تمہاری مسکراہٹ میرے لیے دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے۔ اس دن کے بعد دونوں کی محبت اور بھی مضبوط ہو گئی۔ چند ہفتوں بعد میرو نے حماد کے لیے ایک راز تیار کیا۔ اس نے اپنے دل کی ہر بات اور اپنی ہر خواہش ایک چھوٹے خطوط میں لکھی اور چھپایا۔ جب حماد نے وہ خطوط پڑھے تو اس کے دل میں میرو کے لیے محبت اور احترام بڑھ گیا۔ اس نے کہا، تمہاری محبت اور خلوص نے مجھے بدل دیا، میں تمہارے بغیر کچھ نہیں۔ میرو نے مسکرا کر کہا، اور تمہاری محبت نے مجھے وہ سکون دیا ہے جس کی میں ہمیشہ تلاش میں تھی۔ ہم دونوں کی محبت ہر لمحے مضبوط ہو رہی ہے۔ اب حماد اور میرو کے درمیان ہر دن محبت، احترام اور چھوٹے چھوٹے حیرت انگیز لمحوں سے بھی بھرا ہوا تھا۔ وہ ایک دوسرے کی ہر بات کو سمجھتے، ہر جذبے کو محسوس کرتے اور ہر دن اپنی محبت کو نئے رنگوں سے سجاتے۔ ایک دن حماد نے میرو کو بتایا کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہے، نہ صرف خوشیوں میں بلکہ ہر مشکل میں۔ میرو نے مسکرا کر کہا، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، ہر لمحہ، ہر چیلنج میں۔ حماد نے اس کے ہاتھ تھام کر کہا، ہماری محبت ہر رکاوٹ کو شکست دے گی اور ہمارا رشتہ ہر دن مضبوط ہوتا جائے گا۔ چند دن بعد حماد اور میرو نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محبت کو زندگی بھر کے لیے ایک نئی شکل دیں گے۔
انہوں نے اپنی مستقبل کے خواب اور ایک دوسرے کے ساتھ بانٹنا شروع کیے۔ ہر چھوٹا لمحہ اب ان کے لیے ایک یادگار تھا۔ ہر گفتگو، ہر چھوٹی مسکراہٹ اور ہر لمس ان کی محبت کی کہانی کو آگے بڑھاتا رہا۔ اب حماد اور مہرو کی محبت صرف ایک رشتہ نہیں بلکہ ایک داستان بن چکی تھی، جس میں نیا سبق، ہر لمحہ نئی خوشی اور ہر بات محبت کی نئی صورت لے رہی تھی۔ وہ جان گئے تھے کہ عمر کا فرق کبھی بھی محبت کی طاقت کو کمزور نہیں کر سکتا۔ ان کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے اور ان کی کہانی اور لمحہ زندگی کی خوبصورتی کے ساتھ آگے بڑھتی رہی۔ حماد اور مہرو کی زندگی میں ہر دن ایک نیا موڑ لے کر آتا۔ ایک دن حماد نے مہرو کو ایک قدیم محل کے سیر کے لیے لے جانے کا فیصلہ کیا، جہاں ہر کمرہ، ہر گلی، ہر دروازہ ایک راز سناتا تھا۔ مہرو جب محل میں داخل ہوئی تو اس کی آنکھیں حیرت اور خوشی سے چمک اٹھی۔ حماد نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، یہ محل بھی تمہاری خوبصورتی کے سامنے چھوٹا لگتا ہے، تم ہر منظر کو جادو بنا دیتی ہو۔ مہرو نے سر ہلا کر کہا، اور تمہاری موجودگی ہر خوف کو دور کر دیتی ہے، تمہارے ساتھ میں ہر لمحہ میں محسوس کرتی ہوں۔ محل کے صحن میں چلتے ہوئے حماد نے بتایا کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ زندگی کے ہر لمحے میں ساتھ رہے، نہ صرف خوشی بلکہ ہر چیلنج میں۔ مہرو نے مسکرا کر کہا، میں بھی ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ ہم ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں۔ چند دن بعد حماد نے مہرو کے لیے ایک رازدارانہ شام کا اہتمام کیا، جہاں چراغوں کی روشنی میں دونوں کے درمیان محبت اور اعتماد کی گرماہٹ مزید بڑھ گئی۔ حماد نے کہا، یہ شام تمہارے لیے ہے، ہر لمحہ تمہاری خوشی کے لیے۔ مہرو نے اس کے ہاتھ تھام کر کہا، تم نے میری زندگی کو خوابوں سے بھی خوبصورت بنا دیا، تمہارے بغیر میں ادھوری ہوں۔ شام کے اندھیروں میں دونوں کے دل ایک دوسرے کے ساتھ دھڑک رہے تھے، ہر بات، ہر لمس، ہر نظر میں محبت کی شدت تھی۔ ایک دن مہرو نے حماد کے لیے ایک پوشیدہ تحفہ تیار کیا، ایک چھوٹا سا ڈائری جس میں اس نے اپنی ہر خواہش کی، ہر خوف اور ہر خوشی کے لمحے لکھے۔ جب حماد نے وہ ڈائری پڑھی تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا، تمہاری محبت نے مجھے وہ سکون دیا ہے جس کی میں ہمیشہ تلاش میں ہوں۔ مہرو نے مسکرا کر کہا، اور تمہاری محبت نے مجھے یہ یقین دلایا ہے کہ ہم ہر رکاوٹ کو پار کر سکتے ہیں۔ اب دونوں کی محبت صرف الفاظ میں نہیں بلکہ ہر عمل، ہر لمحہ، ہر چھوٹے چھوٹے احساس میں ظاہر ہو رہی تھی۔ چند ہفتوں بعد حماد اور مہرو نے اپنی زندگی کے سب سے بڑے خواب کے بارے میں بات کی۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے، ہر خوشی، ہر غم، ہر کامیابی اور ہر شکست میں شریک ہوں گے۔ حماد نے کہا، ہماری محبت کسی بھی مشکل سے کمزور نہیں ہوگی، ہم ہر دن ایک دوسرے کے لیے خاص بنائیں گے۔ مہرو نے کہا، میں بھی تمہارے بغیر کچھ نہیں، تمہارے ہر لمس اور لفظ اور ہر لمحے میں میرا دل تمہارے ساتھ ہے۔ یہ لمحہ ان کے رشتے کی سب سے مضبوط یاد بن گیا۔ اب حماد اور مہرو کی محبت ایک ایسا سفر بن چکی تھی جو ہر دن نئے سبق، نئی خوشی اور ہر لمحہ نئی امید لے کر آتا تھا۔ وہ ایک دوسرے کی ہر بات کو سمجھتے، ہر جذبے کو محسوس کرتے اور ہر دن اپنی محبت کو نئے رنگوں سے سجاتے۔ ایک دن حماد نے مہرو کے لیے ایک خاص پلان بنایا تاکہ وہ اپنی محبت اور وابستگی کو ایک نئی بلندی پر لے جا سکے۔ مہرو نے جب یہ سب دیکھا تو آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے کہا، تم نے میری زندگی کو جادو سے بھر دیا ہے، تمہارے بغیر یہ دنیا بے رنگ ہے۔ حماد نے کہا، اور تمہاری محبت نے مجھے وہ سکون دیا ہے جو میں نے کبھی محسوس نہیں کیا۔ ہم دونوں کی محبت ہر دن مضبوط ہوتی رہے گی۔ اب حماد اور مہرو کے درمیان نہ صرف محبت تھی بلکہ احترام، اعتماد اور ہر چھوٹے لمحے میں بڑے جذبات کی ایک مضبوط زنجیر بھی تھی۔ ہر دن ایک نیا باب بناتا، ہر لمحہ یادگار بناتا اور ہر بات کے رشتے کو آگے بڑھاتی۔ وہ جان گئے تھے کہ عمر کا فرق کبھی بھی محبت کی شدت کو کمزور نہیں کر سکتا۔ ان کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے اور ان کی کہانی ہر لمحہ زندگی کی خوبصورتی کے ساتھ آگے بڑھتی رہے گی۔ حماد اور مہرو کی زندگی میں ہر دن نئے جذبے اور چھوٹے چھوٹے لمحات لے کر آتا۔ ایک دن حماد نے مہرو کو پہاڑوں کے ایک چھوٹے سے گاؤں لے جانے کا فیصلہ کیا تاکہ وہ شہر کی ہلچل سے دور صرف ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزار سکے۔ مہرو جب گاؤں پہنچی تو اس کی آنکھیں حیرت اور خوشی سے چمک اٹھی۔ ہوا میں زمین اور پودوں کی خوشبو تھی، پرندوں کی چہچہاہٹ اور پہاڑوں کی خاموشی نے اس کے دل کو سکون دیا۔ حماد نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، یہ لمحہ ہماری محبت کا عہد ہے، جہاں دنیا کی کوئی پریشانی ہمیں چھو نہیں سکتی۔ مہرو نے سر ہلا کر کہا، تمہارے ساتھ ہر جگہ جنت لگتی ہے، میں چاہتی ہوں یہ لمحے کبھی ختم نہ ہو۔ دونوں پہاڑوں کی چوٹی پر بیٹھ گئے، شام کی سنہری روشنی نے ان کے چہروں کو گرما دیا۔ حماد نے کہا، ہر دن تمہارے ساتھ ایک نیا خواب ہے، تمہارے بغیر یہ زندگی ادھوری ہے۔ مہرو نے مسکرا کر کہا، اور تمہارے بغیر میرا دل کبھی سکون نہیں پا سکتا۔
تمہارے ہر لمس میں میری دنیا مکمل ہے۔ چند دن بعد حماد نے میرو کے لیے ایک حیرت انگیز منصوبہ بنایا۔ اس نے گاؤں کے ایک پرانے کمرے میں چھوٹے چھوٹے چراغ جلائے۔ ہر چراغ میں ان کی خوشیوں کے لمحوں کی یادیں چھپی تھی۔ میرو جب کمرے میں داخل ہوئی تو اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے کہا، تم نے میری زندگی کی خوابوں سے بھی زیادہ خوبصورت بنا دیا ہے۔ تمہارے بغیر میں ادھوری ہوں۔ حماد نے اس کے ساتھ تام کر کہا، اور تمہاری محبت نے مجھے وہ سکون دیا ہے جو میں نے کبھی محسوس نہیں کیا۔ ہر لمحہ تمہارے ساتھ زندگی کا سب سے خوبصورت حصہ ہے۔ اس رات دونوں نے ستاروں کے نیچے بیٹھ کر اپنی محبت کے وعدے تجدید کیے۔ کچھ ہفتوں بعد میرو کو ایک اچانک چیلنج کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے کیریئر میں ایک بڑی ذمہ داری آ گئی جس کے لیے اسے شہر جانا پڑا۔ میرو پہلے خوفزدہ ہوئی کہ یہ دوری ان کے رشتے کو متاثر کرے گی، مگر حماد نے ہر دن فون اور ویڈیو کال کے ذریعے اپنی محبت کا یقین دلایا۔ اس نے کہا، فاصلہ صرف جسمانی ہے، دل ہمیشہ قریب رہیں گے۔ میں تمہیں ہر لمحے محسوس کروں گا۔ میرو نے مسکرا کر کہا، میں بھی تمہارے بغیر ادھوری ہوں، اور تمہارے ہر پیغام، ہر کال سے مجھے تمہاری محبت کا احساس ہوتا ہے۔ اس دوران دونوں نے ایک دوسرے کی زندگی میں خود کو شامل کر کے ہر لمحے کی قدر سکھائی۔ ایک دن حماد نے میرو کے لیے ایک چھوٹا سا رازدارانہ سفر ترتیب دیا۔ وہ ایک چھوٹے سے جزیرے پر گئے جہاں صرف سمندر ہوا اور ایک دوسرے کی موجودگی تھی۔ میرو نے کہا، یہ لمحہ جادوئی ہے، ہر چیز تمہارے ساتھ مکمل لگ رہی ہے۔ حماد نے اس کے کان میں سرگوشی کی، یہ محبت کا سب سے خوبصورت لمحہ ہے، ہم ہر دن ایک دوسرے کے لیے خاص بنائیں گے۔ وہ جزیرے کے کنارے چلتے رہے، ہاتھوں میں ہاتھ لیے، ہر نظر میں ایک دوسرے کی محبت کی شدت محسوس کرتے۔ اس کے سفر نے ان کے رشتے کی نئی بلندی دی۔ چند دن بعد حماد اور میرو نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محبت کو زندگی بھر کے لیے ایک نئی شکل دیں گے۔ ہر چھوٹا لمحہ، ہر بات اور ہر جذباتی پل ان کے لیے یادگار بن گیا۔ حماد نے کہا، ہماری محبت ہر رکاوٹ کو شکست دے گی، ہم ایک دوسرے کے بغیر ادھورے ہیں۔ میرو نے کہا، اور تمہارے بغیر میری دنیا سنسان ہے، ہم ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ اب حماد اور میرو کی محبت صرف ایک رشتہ نہیں بلکہ ایک داستان بن چکی تھی، جہاں ہر دن نیا سبق، ہر لمحہ نئی خوشی اور ہر بات محبت کی نئی صورت لے رہی تھی۔ وہ جان گئے تھے کہ عمر کا فرق کبھی بھی محبت کی طاقت کو کمزور نہیں کر سکتا۔ ان کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے۔ ان کی کہانی ہر لمحہ زندگی کو خوبصورتی کے ساتھ آگے بڑھتی رہے گی۔ حماد اور میرو کی محبت دن بدن گہری ہوتی گئی۔ ایک دن حماد نے فیصلہ کیا کہ وہ میرو کو ایک خفیہ جگہ لے جائے جو صرف ان کے لیے ہو۔ وہ ایک پرانا باغ لے کے گیا جہاں درختوں کو چاؤ، پھولوں کی خوشبو اور نرم ہوا سب کچھ جادوئی ماحول پیدا کر رہی تھی۔ میرو نے ہاتھ پکڑ کر کہا، یہ جگہ کتنی خوبصورت ہے، اور تمہارے ساتھ تو ہر لمحہ جادوئی لگتا ہے۔ حماد نے اس کے قریب آ کر کہا، یہ جادو تمہارے بغیر نامکمل ہے، تمہارے ہر ہنسنے، ہر بولنے اور ہر نظر کی وجہ سے یہ لمحے خاص ہیں۔ میرو نے دل کی گہرائی سے مسکرا کر کہا، اور تمہارے بغیر میری دنیا سنسان ہے، تمہاری محبت نے ہر درد، ہر خوف دور کر دیا ہے۔ وہ دونوں باغ کے کنارے بیٹھ گئے، ہاتھوں میں ہاتھ لی، آنکھوں میں آنکھیں ڈالے، خاموشی میں ایک دوسرے کی موجودگی محسوس کی۔ شام کی روشنی نے ان کے چہروں پر سنہری رنگ بکھیر دیے۔ چند دن بعد حماد نے میرو کے لیے ایک چھوٹا سا سرپرائز ترتیب دیا۔ اس نے ایک پرانی کتاب کا بندوبست کیا جس میں ان کے ساتھ گزری ہوئی یادیں اور لمحات لکھے تھے۔ میرو نے جب کتاب پڑھ رہی تھی تو آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے کہا، یہ سب تم نے میرے لیے کیا، یہ لمحے میری زندگی کا سب سے قیمتی تحفہ ہے۔ حماد نے مسکرا کر کہا، تمہاری خوشی میری دنیا ہے، تمہارے بغیر یہ سب کچھ بے معنی ہے۔ رات کے سناٹے میں دونوں نے ستاروں کی چمک کے نیچے اپنی محبت کے وعدے تازہ کیے۔ اچانک میرو کو ایک موقع ملا کہ وہ شہر میں ایک بڑی پوزیشن سنبھالے، مگر وہ فکر مند تھی کہ یہ دوری حماد کے تعلق کو متاثر کرے گی۔ حماد نے اسے پرسکون انداز میں کہا، فاصلہ صرف جسمانی ہے، دل ہمیشہ قریب رہیں گے، میں تمہیں ہر لمحے محسوس کروں گا۔ میرو نے کہا، میں بھی تمہارے بغیر ادھوری ہوں، اور تمہارے ہر پیغام، ہر کال سے مجھے تمہاری محبت کا احساس ہوتا ہے۔ یہ لمحے ان کے رشتے کی مضبوطی کو ظاہر کرتے تھے۔ دونوں نے ایک دوسرے کے خواب اور جذبات کو ساتھ لے کر زندگی کے ہر لمحے کو اہم بنایا۔ کچھ دنوں بعد حماد نے میرو کے لیے ایک اور حیرت انگیز پلان بنایا۔ وہ انہیں ایک چھوٹے جزیرے پر گئے جہاں صرف سمندر کی لہریں، نرم ہوا اور ایک دوسرے کی موجودگی تھی۔ میرو نے کہا، یہ لمحہ جادوئی ہے، ہر چیز تمہارے ساتھ مکمل لگ رہی ہے۔ حماد نے سرگوشی کی، یہ محبت کا سب سے خوبصورت لمحہ ہے، ہم ہر دن ایک دوسرے کے لیے خاص بنائیں گے۔ وہ جزیرے کے کنارے چلتے رہے تھے،
دونوں میں ہاتھوں میں ہاتھ لیے ہر نظر میں ایک دوسرے کی محبت کی شدت محسوس کرتے۔ اس سفر نے ان کے رشتے کو نئی بلندی دی۔ چند دن بعد مہروں نے حماد کے لیے ایک چھوٹا سا رازدارانہ تحفہ تیار کیا، ایک ڈائری جس میں اس نے اپنی ہر خواہش، ہر خوف اور ہر خوشی کے لمحے لکھے۔ جب حماد نے وہ ڈائری پڑھی تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا، تمہاری محبت نے مجھے وہ سکون دیا ہے جس کی میں نے ہمیشہ تلاش کی، تمہارے بغیر میں ادھورا ہوں۔ مہروں نے مسکرا کر کہا، اور میں بھی، تمہاری محبت نے مجھے وہ یقین دلایا کہ ہم ہر رکاوٹ کو پار کر سکتے ہیں۔ اب دونوں کی محبت صرف الفاظ میں نہیں بلکہ ہر عمل، ہر لمحہ، ہر چھوٹے چھوٹے احساس میں ظاہر ہو رہی تھی۔ حمادہ اور مہروں نے اپنے مستقبل کے بارے میں بات کی۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے، ہر خوشی اور غم، ہر کامیابی اور ہر شکست میں شریک ہوں گے۔ حماد نے کہا، ہماری محبت ہر رکاوٹ کو شکست دیں گی، ہم ایک دوسرے کے بغیر ادھورے ہیں۔ مہروں نے کہا، اور تمہارے بغیر میری دنیا سنسان ہے، ہم ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ اب ان کی محبت صرف ایک رشتہ نہیں بلکہ ایک داستان بن چکی تھی، جہاں ہر دنیا نیا سبق، ہر لمحہ نئی خوشی اور ہر بات محبت کی نئی صورت لے رہی تھی۔ وہ جان گئے تھے کہ عمر کا فرق کبھی بھی محبت کی طاقت کو کمزور نہیں کر سکتا۔ ان کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے۔ حماد نے ایک دن فیصلہ کیا کہ وہ مہروں کو ایک پہاڑی کی چوٹی پر لے جائے جہاں سے پورا شہر اور آسمان دکھائی دیتا ہو۔ وہ صبح جلدی نکلے، راستے میں ہوا کی خوشبو اور درختوں کی سرسراہٹ نے ماحول کو جادوئی بنا دیا۔ مہروں نے کہا، یہ راستہ اور تمہارے ساتھ ہر لمحہ خواب جیسا لگ رہا ہے۔ حماد نے مسکرا کر کہا، یہ لمحہ صرف ہمارا ہے، یہاں دنیا کی کوئی پریشانی ہمیں چھو نہیں سکتی۔ وہ چوٹی پر پہنچے تو سورج کی پہلی کرنیں ان کے چہروں پر پڑی۔ حماد نے مہروں کو اپنے قریب بلایا اور کہا، یہ لمحہ ہماری محبت کی طاقت کو ظاہر کرتا ہے، ہم ہر چیلنج کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ مہروں نے سر ہلا کر کہا، تمہارے بغیر یہ دنیا سنسان ہے، تمہارے ہر لفظ، ہر لمس نے میری زندگی بدل دی ہے۔ چھوٹی سی واپسی کے بعد حماد نے مہروں کے لیے ایک چھوٹا سا سرپرائز تیار کیا۔ وہ ایک چھوٹے سے پانی کے جھیل کے کنارے گئے جہاں چھوٹے چھوٹے چراغ اور پھول لگے ہوئے تھے۔ مہروں نے حیرت سے کہا، یہ سب تم نے میرے لیے کیا؟ یہ لمحے میری زندگی کے سب سے حسین لمحے ہیں۔ حماد نے اسے قریب کھینچ کر کہا، تمہاری خوشی میری زندگی کی سب سے بڑی دولت ہے، تمہارے بغیر یہ سب کچھ ادھورا ہے۔ وہ چراغوں کی روشنی میں بیٹھے، ہاتھوں میں ہاتھ لیے اور خاموشی میں اپنی محبت کے واضح تجدید کرتے رہے۔ چند دن بعد مہروں نے حماد کے لیے ایک اور سرپرائز تیار کیا۔ اس نے ایک چھوٹی کشتی کا انتظام کیا اور کہا، آؤ پانی پر چلے، یہ لمحے ہم دونوں کے لیے خاص ہیں۔ وہ کشتی میں بیٹھے اور جھیل کی ہلکی لہروں پر تیرنے لگے۔ مہروں نے کہا، یہ لمحہ جادوئی ہے، تمہارے ساتھ ہر چیز مکمل لگ رہی ہے۔ حماد نے سرگوشی کی، یہ محبت کا سب سے خوبصورت لمحہ ہے، ہم ہر دن ایک دوسرے کے لیے خاص بنائیں گے۔ وہ دونوں جھیل کے درمیان بیٹھے، ہاتھوں میں ہاتھ لیے، آنکھوں میں آنکھیں ڈالے، خاموشی میں ایک دوسرے کی محبت محسوس کرتے۔ اچانک ایک طوفانی ہوا چلنے لگی، کشتی ہلنے لگی۔ مہروں تھوڑی ڈری مگر حماد نے اسے مضبوطی سے پکڑ لیا، کہا، ڈرنے کی ضرورت نہیں، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، یہ لمحہ ہمیں اور قریب لے آئے گا۔ مہروں نے مسکرا کر کہا، تمہارے ساتھ ہر خوف بھی محفوظ لگتا ہے، تمہارے بغیر میں ادھوری ہوں۔ یہ لمحہ ان کے رشتے کے لیے ایک نیا موڑ بن گیا۔ انہوں نے سیکھا کہ محبت صرف خوشیوں میں نہیں بلکہ مشکلات میں بھی مضبوط رہتی ہے۔ چند ہفتوں بعد حماد نے مہروں کے لیے ایک پوشیدہ پیغام تیار کیا، ایک چھوٹی سی چھپی ہوئی ڈائری جس میں اس نے اپنے دل کی ہر بات اور مستقبل کے خواب لکھے تھے۔ جب مہروں نے وہ ڈائری پڑھی تو اس کی آنکھوں میں آنسو اور خوشی کے ملا جلا جذبات تھے۔ اس نے کہا، تمہاری محبت نے مجھے وہ سکون اور اعتماد دیا ہے جو میں نے کبھی محسوس نہیں کیا۔ حماد نے کہا، اور تمہاری محبت نے مجھے وہ ہمت دی ہے جو ہر چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے ضروری ہے۔ ہم ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، اور حماد اور مہروں کی محبت ایک داستان بن چکی تھی جو ہر دن نیا سبق، ہر لمحہ نئی خوشی اور ہر بات ایک نیا رنگ لے کر آتی تھی۔ وہ ایک دوسرے کی ہر بات کو سمجھنے، ہر جذبے کو محسوس کرتے اور ہر دن اپنی محبت کو نئے رنگوں سے سجاتے۔ ایک دن حماد نے مہروں کے لیے ایک نیا پلان بنایا۔ ایک رات کے وقت چھپے ہوئی آتش بازی کا اہتمام کیا جہاں آسمان روشنیوں سے بھر گیا تو مہروں نے کہا، یہ لمحہ ناقابل یقین ہے، تم نے ہر دن اور ہر لمحے کو جادو بنا دیا ہے۔ حماد نے اسے قریب کھینچ کر کہا، یہ لمحہ صرف ہماری محبت کا عہد ہے، ہم ہر رکاوٹ کو پار کریں گے اور ہر دن ایک دوسرے کے لیے خاص بنائیں گے۔ اب حماد اور مہروں کی زندگی میں ہر لمحہ محبت، اعتماد اور چھوٹے چھوٹے جذباتی لمحات سے بھرا ہوا تھا۔ ہر دن ایک نیا باب بناتا، ہر لمحہ یادگار بناتا اور ہر بات ان کے رشتے کو آگے بڑھاتی۔
وہ جان گئے تھے کہ عمر کا فرق کبھی بھی محبت کی طاقت کو کمزور نہیں کر سکتا۔ ان کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے اور ان کی کہانی ہر لمحہ زندگی کی خوبصورتی کے ساتھ آگے بڑھتی رہے گی۔ حماد اور میرو ایک دن کے چھوٹے ساحلی علاقے میں گئے جہاں سمندر کی لہریں نرم روشنی میں چمک رہی تھی۔ میرو نے کہا، یہ منظر اور تمہارے ساتھ ہر لمحہ جادو سا لگ رہا ہے۔ حماد نے مسکرا کر کہا، یہ لمحہ صرف ہمارا ہے، یہاں ہم اپنی دنیا میں ہیں، کوئی پریشانی ہمیں چھو نہیں سکتی۔ وہ ریت پر چلتے ہوئے سمندر کی طرف گئے۔ حماد نے میرے کو پیچھے سے پکڑا کر گہرا گلہ لگایا اور کہا، ہر لمحہ تمہارے ساتھ مجھے نئی خوشی دیتا ہے، تمہارے بغیر یہ سب کچھ ادھورا لگتا ہے۔ میرو نے سر ہلا کر کہا، اور تمہارے بغیر میری زندگی بے رنگ ہے، تمہارے ہر لمس میں مجھے سکون ملتا ہے۔ چند دن بعد حماد نے میرو کے لیے ایک خاص شام کا اہتمام کیا۔ وہ چھپے ہوئے باغ میں گئے جہاں چھوٹے چراغ جل رہے تھے اور ہوا میں پھولوں کی خوشبو تھی۔ حماد نے کہا، یہ شام تمہارے لیے، تمہاری خوشی کے لیے۔ میرو نے کہا، تم نے میری زندگی کے ہر لمحے کو خاص بنا دیا، تمہارے بغیر میں ادھوری ہوں۔ اس شام حماد نے پہلی بار اپنی محبت کا سب سے بڑا راز میرو کے سامنے رکھا۔ اس نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ ہم ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں، نہ صرف خوشی بلکہ ہر مشکل میں۔ میرو نے مسکرا کر کہا، میں بھی ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ ہر لمحہ، ہر چیلنج میں اچانک وہ دونوں سنتے ہیں کہ کسی نے چراغوں کو حرکت دی۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور ہنسی چھوٹ گئی۔ معلوم ہوا کہ ایک چھوٹا بچہ تھا جو وہاں کھیل رہا تھا۔ یہ لمحہ ہنسی اور خوشی سے بھرا ہوا تھا۔ حماد نے کہا، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ہمارے لمحوں کو یادگار بنا دیتی ہے۔ میرو نے کہا، ہاں، ہر لمحہ تمہارے ساتھ خاص ہے، یہاں ہر چیز جادوئی لگتی ہے۔ چند دن بعد میرو نے حماد کے لیے ایک چھوٹا سا رازدارانہ تحفہ تیار کیا، ایک چھوٹی کشتی جس میں اس نے پانی پر چھوٹے چراغ جلائے۔ وہ کشتی میں بیٹھ گیا، آہستہ آہستہ پانی کی لہروں پر تیرتے میرو نے کہا، یہ لمحہ ناقابل یقین ہے، تمہارے ساتھ ہر چیز مکمل لگ رہی ہے۔ حماد نے سرگوشی کی، یہ محبت کا سب سے خوبصورت لمحہ ہے، ہم ہر دن ایک دوسرے کے لیے خاص بنائیں گے۔ اچانک ایک چھوٹی طوفانی ہوا چلنے لگی، کشتی ہلنے لگی۔ میرو تھوڑی ڈری مگر حماد نے اسے مضبوطی سے پکڑ لیا اور کہا، ڈرنے کی ضرورت نہیں، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، یہ لمحہ ہمیں اور قریب لے آئے گا۔ میرو نے کہا، تمہارے ساتھ ہر خوف بھی محفوظ لگتا ہے، تمہارے بغیر میں ادھوری ہوں۔ چند دن بعد حماد اور میرو ایک پرانے قلعے کے کھنڈرات دیکھنے گئے۔ قلعے کے ہر کمرے میں ایک الگ کہانی چھپی ہوئی تھی۔ میرو نے کہا، یہ جگہ عجیب مگر خوبصورت ہے، تمہارے ساتھ ہر لمحہ نیا تجربہ لگتا ہے۔ حماد نے کہا، ہر جگہ تمہارے ساتھ جادوئی لگتا ہے، یہ قلعہ بھی ہمارے لمحوں کے ساتھ زندہ ہو گیا ہے۔ وہ قلعے کی چھت پر چڑھ گئے اور شہر کی روشنیوں کو دیکھتے ہوئے اپنے مستقبل کی خواب بانٹنے لگے۔ حماد نے کہا، ہماری محبت کسی بھی مشکل سے کمزور نہیں ہوگی، ہم ہر دن ایک دوسرے کے لیے خاص بنائیں گے۔ میرو نے کہا، میں تمہارے بغیر ادھوری ہوں، تمہارے ہر لمس، ہر لفظ اور ہر لمحے میں میرا دل تمہارے ساتھ ہے۔ اب حماد اور میرو کی محبت ایک داستان بن چکی تھی، ہر دن نیا سبق، ہر لمحہ نئی خوشی اور ہر بات محبت کی نئی صورت لے کر آتی۔ وہ ایک دوسرے کی ہر بات کو سمجھتے، ہر جذبے کو محسوس کرتے اور ہر دن اپنی محبت کو نئے رنگوں سے سجاتے۔ اب ان کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے، ہر لمحہ ایک نیا سین، ایک نیا جادو اور ایک نئی یاد بناتا۔ ان کی کہانی ہر لمحہ زندگی خوبصورتی کے ساتھ آگے بڑھتی رہی۔ حماد اور میرو اب اپنی محبت کے سب سے نازک اور حسین لمحے گزار رہے تھے۔ ایک دن حماد نے میرو کو ایک چھپی ہوئی وادی میں لے جانے کا فیصلہ کیا، جہاں پانی کی جھیل، گنے درخت اور پرندوں کی چہچہاہٹ سب کچھ جادوئی لگ رہا تھا۔ میرو نے کہا، یہ جگہ اور تمہارے ساتھ ہر لمحہ خواب جیسا لگ رہا تھا۔ حماد نے اسے قریب کہہ کر کہا، یہ لمحہ ہماری محبت کا عزم ہے، ہم ہر مشکل اور ہر طوفان کا مقابلہ کر کے ہمیشہ ایک ساتھ رہیں گے۔ وہ جھیل کے کنارے بیٹھ گئے، دونوں ہاتھوں میں ہاتھ لیے اور خاموشی میں ایک دوسرے کی محبت محسوس کرتے۔ شام کی روشنی نے ان کے چہروں کو سنہری رنگ دے دیا۔ میرو نے، تمہارے بغیر یہ دنیا بے معنی ہے، تمہارے ہر لفظ، ہر لمس میں میری دنیا مکمل ہے۔ چند دن بعد حماد نے میرو کے لیے ایک حیرت انگیز پلان بنایا۔ وہ انہیں ایک قدیم محل لے گئے۔ محل کے ہر کمرے میں چھوٹے چھوٹے چراغ جلے ہوئے تھے، ہر چراغ میں ان کی خوشیوں کے لمحوں کی یادیں چھپی ہوئی تھی۔ میرو جب محل میں داخل ہوئی تو آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے کہا، تم نے یہ سب میرے لیے تیار کیا، یہ لمحے میری زندگی کے سب سے حسین لمحے ہیں۔ حماد نے مسکرا کر کہا، تمہاری خوشی میری دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے، تمہارے بغیر یہ سب کچھ ادھورا ہے۔ اسی لمحے انہوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں اپنی محبت کا عہد دوبارہ دیکھا۔
اچانک شام کے اندھیروں میں ایک چھوٹی طوفانی ہوا چلنے لگی۔ محل کے پرانے درختوں کی شاخیں سرسراہٹیں پیدا کرنے لگی۔ میرو تھوڑی ڈری مگر حماد نے اسے مضبوطی سے پکڑ لیا۔ کہاں ڈرنے کی ضرورت نہیں، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ ہم ہر مشکل کا سامنا کریں گے، یہ لمحہ ہمیں اور قریب لے آئے گا، میرو نے سر ہلا کر کہا۔ تمہارے ساتھ ہر خوف بھی محفوظ لگتا ہے، تمہارے بغیر میں ادھوری ہوں۔ چند دن بعد حماد اور میرو ایک آخری سرپرائز کے لیے گئے۔ ایک چھوٹا سا جزیرہ جہاں پانی ہوا اور سمندر کی لہریں سب کچھ جادوئی بنا رہی تھی۔ وہ جزیرے کے کنارے بیٹھ گئے، ہاتھوں میں ہاتھ لیے۔ میرو نے کہا، یہ لمحہ ناقابل یقین ہے، تمہارے ساتھ ہر چیز مکمل لگ رہی ہے۔ حماد نے سرگوشی کی، یہ لمحہ ہماری محبت کا سب سے خوبصورت لمحہ ہے، ہم ہر دن ایک دوسرے کے ساتھ خاص بنائیں گے۔ وہ دونوں جھیل کے درمیان خاموش بیٹھے، آنکھوں میں آنکھیں ڈالی، دل کی دھڑکنیں ایک دوسرے کے ساتھ مل گئی۔ اب حماد نے میرو کے لیے ایک آخری راز ظاہر کیا۔ اس نے ایک چھوٹے خانے میں انگوٹھی چھپائی ہوئی تھی۔ اس نے کہا، یہ انگوٹھی صرف ایک زیور نہیں، یہ ہماری محبت اور ہمارے عہد اور ہمارا وعدہ ہے کہ ہم ہر لمحہ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ میرو کی آنکھیں آنسو سے بھر گئی، اس نے کہا، میں تمہارے بغیر ادھوری ہوں، یہ لمحہ اور یہ محبت ہمیشہ میرے دل میں رہے گی۔ حماد نے انگوٹھی پہنائی اور کہا، اب ہم صرف ایک دوسرے کے نہیں بلکہ ایک دوسرے کی زندگی کے حصہ دار ہیں، ہر خوشی، ہر غم، ہر لمحہ ایک دوسرے کے ساتھ۔ رات کے سناٹوں میں دونوں نے ستاروں کی روشنی میں اپنے مستقبل کی خواب بانٹے۔ ہر پل اور لمحہ، ہر بات محبت کی نئی شدت لے کر آئی۔ ہمارا اور میرو کی زندگی ایک مکمل کہانی بن گئی، جہاں ہر دن نیا سبق، ہر لمحہ نئی خوشی اور ہر بات محبت کی نئی صورت لے کر آئی۔ ان کے دل ہمیشہ ایک ساتھ دھڑکتے رہیں گے، ہر لمحہ ایک نیا سین اور ایک نیا جادو اور ایک نئی یاد بناتا۔ وہ جان گئے کہ عمر کا فرق کبھی بھی محبت کی طاقت کو کمزور نہیں کر سکتا۔ ان کی کہانی زندگی کے ہر لمحے میں جادو، محبت اور خوشی کے رنگ کے ساتھ آگے بڑھتی رہی، اور آخر کار حماد اور میرو ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کے ہو گئے۔ ان کا رشتہ ایک ناقابل شکست داستان بن گیا، جسے کبھی کوئی توڑ نہیں سکتا۔